جی سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کروں اتنا کم ہے، کیونکہ ابھی تک سب سے زیادہ میں نے آؤٹ ہے پاکستان کی ٹیم کی طرف سے، اور کوشش ہے کہ اچھا پرفارمنس دے دوں اور آگے میچوں کے لیے اور بیسٹ آل راؤنڈر بن جاؤں۔ سیمی نیو بال سے میں اچھی بولنگ کرتا ہوں، اس تھوڑا نیا بال مل جائے تو میرا لائن و لینتھ تھوڑا گڑبڑ ہوتی ہے، اس میں صرف سیم پہ بالنگ کرتا ہوں، سلو ون بھی بیچ میں کرتا ہوں، اس کی وجہ سے مجھے وکٹ ملتی ہے۔ رنس کم تھے اور بہت تھے، میں نے سوچا کہ آ جاؤ سلو ون یہ بھی اس میں کر دے، تھوڑا رنس بچ جائے گا اور وکٹ بھی مل گئی میرے۔ جی انشاءاللہ پچھلے سال جو ایشیا کپ میں گئے تھے ہم نے اس کو 160 پہ آؤٹ کیا تھا، انشاءاللہ اس بار ورلڈ کپ میں وکٹ بھی اچھی ہے ساؤتھ افریقہ کے، انشاءاللہ جلدی آؤٹ کریں گے۔ جی آگے انشاءاللہ پاکستان کے لیے کھیلنا ہے، بس ٹیسٹ کرکٹر بننا ہے۔ بہت فائدہ ملا ہے اعجاز بھائی نے جس طرح کام کیا ہمارے ساتھ، راؤ بھائی نے، اس کی بدولت ہم ادھر تک پہنچ گئے، اور انشاءاللہ سیمی فائنل میں پہنچیں گے انشاءاللہ، انڈیا افغانستان کو ہرا دیں گے انشاءاللہ کوارٹر فائنل میں۔